सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म के इरादे नेक होंगे, लेकिन कुछ होता हुआ नजर नहीं आ रहा। चीफ जस्टिस का वफाकी और सूबाई हुकूमतों की रिपोर्ट्स पर अदम इत्मीनान का इजहार। रिमार्क्स में कहा कि काम करना है तो नेक नियति और शफाफियत से करें। क्या गंदुम गायब करने वाले इंसान कहलाए जा सकते हैं? जो ज़कात और सदके का पैसा खा जाए उनसे क्या तवक्को रखेंगे? चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, पता है कि सूबाई वजीर क्या कह रहे हैं, यानी सूबाई वजीर का दिमाग बिल्कुल आउट है। दिमाग पर क्या चीज़ चढ़ गई है पता नहीं। सिंध हुकूमत कहती है 150 फैक्ट्रीज को काम की इजाज़त देंगे। जामे पॉलिसी बनाकर तमाम फैक्ट्रीज को इजाज़त मिलनी चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अराकीन असम्बली को चीफ टाइगर फोर्स की निगरानी की जिम्मेदारी सौंप दी। अराकीन को अपने हलकों में रहने और टाइगर फोर्स की निगरानी करने की हिदायत। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने इजलास से खिताब करते हुए कहा, टाइगर फोर्स असासा है जो हर मुश्किल में काम आएगा। शहबाज शरीफ की नैब लाहौर ऑफिस में पेशी। नैब टीम ने शहबाज शरीफ से 2 घंटे से ज़ायद पूछताछ की। उधर साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने गिरफ्तारी से बचने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। मुल्क भर में नादरा दफातर खुल गए। नादरा दफातर एहसास प्रोग्राम में फिंगरप्रिंट की तस्दीक ना होने पर खोले गए। मुख्तलिफ शहरों में नादरा ऑफिस के बाहर लोगों की लंबी कतारें। समाजी फासलों की पाबंदियां हवा में उड़ा दी। शहरियों को नादरा दफातर आने से पहले मालूमात के लिए हेल्पलाइन 7000 पर कॉल करने की हिदायत। पाकिस्तानी रुपए की ऊंची परवाज, डॉलर को दिया पिछाड़। इंटरबैंक मार्केट में डॉलर 1 रुपए 17 पैसे सस्ता, डॉलर 159 रुपए का हो गया। उधर कारोबार के दौरान पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मंदी का रुझान। 100 इंडेक्स में 150 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स 33,948 की सतह पर आ गया। होटलों में किए गए मुसाफिरों को गैर मयारी और महंगे दामों खाने की फराहमी। वज़ीर आला पंजाब उस्मान गुजार का नोटिस, इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। कहा, मुश्किल की घड़ी में क्वारंटीन मुसाफिरों के मसाइल हल करना जिम्मेदारी है। कानून के तहत कार्रवाई होगी। फोर्स में रजिस्टर अपने आप को करवाते हैं, तो ये सारे मैं स्टैटिस्टिक्स आपके सामने इसलिए रख रहा हूँ। 20,000 के करीब सोशल वर्कर्स हैं। ये वो तमाम 1,54,000 नौजवान थे जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की कॉल पर टाइगर फोर्स का हिस्सा बने, और सिंध हुकूमत ने सिर्फ इस बुनियाद पे उनसे काम करने से माज़रत कर लिया है, चूँकि शायद ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का इनिशिएटिव है। मैं समझता हूँ कि वो टाइगर फोर्स के जो जवान हैं वो सिंध के नौजवान हैं, वो पाकिस्तान के नौजवान हैं। हम बार ये कह चुके हैं कि टाइगर फोर्स किसी भी सियासी वबस्तगी से बालातर होकर वसी तर कौमी मफाद में काम करेगी। इंशाअल्लाह ताला मैं सिंध के नौजवानों को यकीन दिलाता हूँ, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब आपको तनहा नहीं छोड़ेंगे, और इंशाअल्लाह ताला अगले चंद रोज़ में इन 1,54,000 नौजवानों का टाइगर फोर्स में जो रजिस्टर हुए हैं वो किस मैकेनिज़्म में सिंध के लोगों की खिदमत करेंगे, वो इंशाअल्लाह ताला मीडिया के सामने भी रखेंगे और कौम के सामने भी रखेंगे। आज जब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब टाइगर फोर्स के साथ खिताब कर लेंगे, इंशाअल्लाह ताला हमारी पूरी कोशिश है कि इसी हफ्ते में कराची से लेके हैबर तक टाइगर फोर्स मुतहरक होगी, उसको ज़िम्मेदारियाँ दी जाएंगी, और जिस कौमी जज्बे को लेके पाकिस्तान के ये बहादुर 10 लाख नौजवान आगे आए हैं, इंशाअल्लाह ताला हुकूमत ये मेक श्योर करेगी कि वो डिस्ट्रिक्ट की सतह पे, तहसील की सतह पे, यूनियन काउंसिल की सतह पे अपने इलाके की कोरोना रिलीफ की सरगर्मियों में खिदमात सर अंजाम दे सकें। तमाम टाइगर फोर्स के जो 10 लाख नौजवान हैं, इनके लिए एक कम्युनिकेशन सर्वर डेवलप किया गया है। आप तमाम टाइगर फोर्स के जो नौजवान हैं, आप लोगों को इलेक्ट्रिक आईडी जो कि क्यू आर कोड के ज़रिए
آپ لوگوں کو بھیج دی جائے گی، جو آپ نے ایپ ڈاؤن لوڈ کی ہے سٹیزن پورٹل پہ، اور آپ لوگوں کو جو ذمہ داریاں دی جائیں گی وہ باقاعدہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن آفس میں سے، ڈی سی صاحب کے آفس میں سے، اسسٹنٹ کمشنر صاحب کے آفیسز میں تھرو پورٹل آپ کو ذمہ داریاں دی جائیں گی، اور ہم یہی امید کرتے ہیں کہ آپ کو جو ذمہ داریاں دی جائیں گی وہ آپ پوری ایمانداری کے ساتھ، نیک نیتی کے ساتھ اور ذمہ داری کے ساتھ جو جذبہ آپ لوگ لے کے آئے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اسی جذبے کے ساتھ آپ اسے سر انجام دیں گے. بہت شکریہ. میرا نام محمد اکرم عابد ہے اور میں ایک خبر رساں ادارے نیوز جیسے سے میرا تعلق ہے. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ پارلیمنٹ کے 446 ارکان ہیں، ان کی بیٹھ پر پاکستان کے 5.5 کروڑ عوام ہیں. آپ اس پارلیمنٹ کے 5.5 کروڑ عوام کی کچھ بانی کے لوگوں کو ٹائیگر فورس کی صورت میں استعمال کرنے سے کیوں گریز آئیں؟ اور سندھ کی جو بات ہو رہی ہے مشترکہ مفادات منصر کا اجلاس بلا کر یہ سارے معاملات طے کیوں نہیں کرنے چاہتے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح آپ کو یاد ہوگا پناما کا فیصلہ آیا تھا تو انہوں نے بغیر پناما کا فیصلہ پڑے ہوئے مٹھائیاں بھی بانٹی. پھر ان کی آسانی کے لیے ہمیں پناما کا فیصلہ اردو ترجمے میں کروانا پڑا کہ یہ پڑھ سکیں. اسی طرح میں اپوزیشن والوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ٹی او آرز ہیں ٹائیگر فورس کی، جو ہدایات صوبوں کو دی گئی ہیں ان کو پڑھیں، اور میں اردو ترجمے میں بھی کوشش کروں گا ان کو بھیجا جائے، اس لیے کہ اس میں جو ڈسٹرکٹ کی سطح پہ کمیٹیز بنائی گئی ہیں ان میں تمام پارلیمنٹیرینز شامل ہیں، الیکٹڈ ایم این ایز ہیں تمام سیاسی پارٹیوں کے. اسی طرح تحصیل کی سطح پہ جو کمیٹیز بنائی گئی ہیں ان میں تمام پارٹیز کے ایم پی ایس شامل ہیں. گزشتہ 5 روز سے ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ نے پی ایم ایل این کے ایم این اے جو سیالکوٹ سے ہیں خواجہ محمد آصف، انہیں لیٹر لکھا ہے کہ آئیں بتائیں کن لوگوں کے ساتھ مل کر ٹائیگر فورس میں کام کرنا ہے. خواجہ صاحب نے کوئی جواب نہیں دیا پچھلے 5 روز میں. اسی طرح آپ دیکھیں گے دیگر اضلاع میں جہاں جہاں پی ایم ایل این کے ایم این ایز جیتے ہیں ڈپٹی کمشنرز ان کے ساتھ کوآرڈینیشن کریں گے. اسی طرح سندھ میں تو حیران ہوں کہ سندھ میں حکومت پیپلز پارٹی کی ہے، زیادہ تر ایم این اے ان کے جیتے ہیں، زیادہ تر ایم پی اے پیپلز پارٹی کے سندھ میں جیتے ہیں، اس کے باوجود یہ لوگ ٹائیگر فورس کو خود اپوزیشن والے پولیٹیسائز کر رہے ہیں. اور جہاں تک بات ہے، آج وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ہماری پارلیمنٹیرینز کی جو ہے کمیٹی ہے، پارٹی ہے، ان سے خطاب کیا ہے. جب یہ لوگ اسے آن ہی نہیں کر رہے ہیں، بار بار اپوزیشن پرائم منسٹر سے مطالبہ کرتی ہے پارلیمنٹ میں آ کے بات کرنے کا، جب وہ ٹائیگر فورس جس میں تمام سیاسی جماعتوں کے الیکٹڈ ایم این ایز اور ایم پی ایز موجود ہیں اس کو آن کرنے کو تیار نہیں اپوزیشن، اس کے اوپر سیاست کر رہی ہے. کسی قسم کے فنڈز کی ہم ایکسیس نہیں دینے جا رہے ہیں ٹائیگر فورس کو، کوئی ان کے پاس اختیارات نہیں ہیں، وہ فیسیلیٹیٹر ہیں. وہ لوگ ایک قومی جذبہ لے کے آگے آئے ہیں اور ان کے اس قومی جذبے کی تہذیب کر رہی ہے پاکستان کی اپوزیشن. تو میں سمجھتا ہوں پوری قوم کو فخر ہے ان 10 لاکھ نوجوانوں پہ. دنیا ایک طرف کرونا کے خوف میں مبتلا ہے اور ہمارے یہ پاکستان کے 10 لاکھ بہادر نوجوان قوم کی خدمت کرنے کے لیے آگے بڑھے ہیں. اور میں امید کرتا ہوں کہ ٹی او آرز جو ان کو اردو میں ترجمہ کر کے بھیجیں گے، پڑھنے کے بعد میں اکثر ٹی وی ٹاک شوز میں دیکھتا ہوں جو یہ پراپوگنڈا کر رہے ہوتے ہیں، پھر ان کو سمجھ آئے گی کہ یہ خود اس ٹائیگر فورس کا حصہ ہیں. بہت شکریہ جی. معاون خصوصی برائے نوجوانان عثمان ڈار پریس کانفرنس کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ سندھ حکومت نے ٹائیگر فورس کو متنازع بنا دیا، سیاسی وابستگی سے بالاتر ہو کر یہ فورس کام کرے گی. بہادر نوجوان قوم کی خدمت کرنے کے لیے آگے بڑھے ہیں اور میں امید کرتا ہوں کہ ٹی او آرز جو ان کو اردو میں ترجمہ کر کے بھیجیں گے، پڑھنے کے بعد میں اکثر ٹی وی ٹاک شوز میں دیکھتا ہوں جو یہ پراپوگنڈا کر رہے ہوتے ہیں، پھر ان کو سمجھ آئے گی کہ یہ خود اس ٹائیگر فورس کا حصہ ہیں. بہت شکریہ جی. معاون خصوصی برائے نوجوانان عثمان ڈار پریس کانفرنس کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ سندھ حکومت نے ٹائیگر فورس کو متنازع بنا دیا، سیاسی وابستگی سے بالاتر ہو کر یہ فورس کام کرے گی.